السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے پچھلی دفعہ کی ریکارڈنگ تک ہم نے کائنات حیرت کدہ بک کے پہلے حصے کو پڑھا تھا جس کا نام پر اسرار قوانین فطرت تھا اور اس کے ٹوٹل چھین چیپٹر تھے آج ہم دوسرے حصے کو پڑھیں گے جس کا نام کوانٹم مکینکس کے اسرار ہیں اور اس کے ٹوٹل نائن حصے ہیں اور انشاءاللہ نائن ویڈیو میں ہم اسے کور کریں گے تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں حصہ دوم باب اول سنگل فوٹون کوانٹم مکینکس کی ایک شاندار تجربہ گا کوانٹم مکینکس کے بہت سے پہلو ہیں جو انتہائی حیران کن ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ایسے سادہ سسٹم پر غور کیا جائے جس سے ان حیرت انگیز اور بعض کا نہ قابل یقین خصوصیات کو مکمل حد تک شفاف انداز سے سمجھا جا سکے اس مضمون میں میں ایک ایسے سسٹم کی مثال پیش کرتا ہوں یہ مثال ایک واحد فوٹون کی ہے جو ایک خاص سمت میں پولرائزڈ ہے ہوتا ہے اگلے چند مضامین میں میں اس سادہ سسٹم کی بنیاد پر کوانٹم مکینکس کے اثرار کے ساتھ ساتھ کوانٹم کمپیوٹنگ اور کوانٹم پیغام رسانی کے شعبوں میں کچھ اہم اور ناقابل یقین پیش رفت کی وضاحت کرنا چاہوں گا یہاں یہ الفاظ کے واحد فوٹون جو ایک سمت میں پولورائزڈ ہوتا ہے کسی ایسے شخص کے لیے بہت پیچیدہ ہوگی جو ماہر طبیات نہ ہو اس لیے میں پولورائز فوٹون کو پہلے ایک ایسی مثال سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں جس کا تصور کرنا بہت آسان ہے ایک سوئی جیسی شہ جو ایک ایسی سکرین میں سے گزرتی ہے جس میں مختلف اطراف میں دروازے موجود ہیں ایک بار جب اس مثال کو سمجھ لیا جائے گا تو فوٹون کی نوعیت کے بارے میں تفصیل جانے بغیر اس کی کوانٹم مکینکس خصوصیات کو سمجھنا ممکن ہوگا شروع میں ہی یہ بتانا ضروری ہے کہ اس مضمون میں بیان کردہ کوانٹم سوئی ایک فرضی چیز ہے جو حقیقی دنیا میں موجود نہیں میں یہ مثال صرف ایک ایسے شخص کے لیے پیش کرتا ہوں جو کہ کوانٹم دنیا کی پیچیدگیوں اور اسرار کو سمجھنے میں دلچسپی رکھتا ہے لیکن جس کا فزکس کا علم بہت محدود ہے ایک بار جب ہم اس فرضی شے کے رویے کو سمجھ لیں گے تو پھر پولورائز فوٹون جیسی اصلی اشیاء کو سمجھنا آسان ہو جائے گا جن پر فزکس لیبورٹری میں تجربات کرنا ممکن ہے ہم جس چیز پر غور کرتے ہیں وہ سوئی کی طرح ایک لمبی چیز ہے ہم تصور کرتے ہیں کہ یہ ایک ایسی سکرین میں سے گزرتی ہے جس میں دروازے ہیں ایک افقی سمت میں اور دوسرا عمودی سمت میں ظاہر ہے اگر سوئی سیدھی حالت میں حرکت کرتی رہی تو یہ عمودی دروازے سے ہو کر سکرین سے گزرے گی اور اگر لیٹی ہوئی حالت میں حرکت کرتی رہے تو یہ افکی دروازے سے گزرے گی یہ ایسے ہی ہے جیسے ہم چلتے ہوئے ایسے دروازے کے سامنے آ جائے جس میں عمودی اور افقی سمت میں دروازے ہوں اگر ہم سیدھے چل رہے ہیں تو عمودی دروازے سے گزر جائیں گے اگر لیٹی حالت میں حرکت کر رہے ہیں تو افقی دروازے میں سے گزر جائیں گے ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ اگر ہمیں اسکرین سے گزرنے سے پہلے سوئی کی سمت معلوم نہ ہو اور اسکرین سے گزرنے کے بعد ہم افقی حالت میں پائیں تو ہم یہ نتیجہ آخذ کریں گے کہ یہ سکرین سے گزرنے سے پہلے بھی کی پوزیشن میں ہی تھا اسی طرح اگر ہمیں سوئی سکرین کے بار عمودی پوزیشن میں ملتی ہے تو ہم یہ ہی نتیجہ آخذ کریں گے کہ یہ سکرین سے گزرنے سے پہلے بھی عمودی پوزیشن میں ہی تھی اس کے بعد آئیں پھر اس سوئی پر غور کرتے ہیں لیکن اب سکرین کو پینتالیس ڈگری گھما دیا جاتا ہے اس صورت میں دروازوں میں جو افکی اور عمودی سمت ہونے کی بجائے پینتالیس ڈگری اور ایک سو پینتیس ڈگری پر موجود ہوتے ہیں ایسی صورتحال میں امودی یا افقی سمت میں موجود سوئی سکرین سے ٹکرائیں گی اور ان دونوں صورتوں میں وہ سکرین سے گزرنے کے قابل نہیں رہیں گی اور ٹکرا کر گر پڑیں گی اب تک صورتحال سمجھ میں آنے والی ہے اور کوئی بات ہماری توقعات کے برعکس نہیں دونوں صورتوں میں جب عمودی اور افقی سمت میں دروازے ہوں اور پینتالیس ڈگری اور ایک سو پینتیس ڈگری پر دروازے ہوں سوئی کی حرکت ہمارے عام سمجھ کے مطابق ہے اب ہم ایک عجیب صورتحال پر غور کرتے ہیں جس کا مظاہرہ عام زندگی میں دیکھنے میں نہیں آتا ہم ایک ایسی فرضی سوئی کا تصور کرتے ہیں جس پر یہ پابندی ہے کہ اس سوئی کو اسکرین میں سے ہر صورت گزرنا پڑتا ہے چاہے اسکرین کو کسی زاویے میں گھمایا جائے اس فرضی سوئی کے لیے اسکرین سے ٹکرانا اور اس کے نتیجے میں اسکرین سے ٹکرا کر گر پڑنا کوئی آپشن نہیں جیسا کہ ہم درجہ ذیل میں دیکھ چکے ہیں اس طرح کا رویہ فوٹون جیسی کوانٹم سسٹم کے ذریعے ظاہر کیا جا سکتا ہے اس لئے ہم ایسی فرضی سوئی کو کوانٹم سوئی کہتے ہیں اس طرح کی کوانٹم سوئی کے لیے پہلی صورتحال ویسی ہی رہتی ہے جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا ہے یعنی اگر سوئی سیدھی حالت میں حرکت کر رہی ہے تو یہ عمودی دروازے کے ذریعے سکرین سے گزرے گی اور اگر یہ لیٹی ہوئی حالت میں حرکت کر رہی ہے تو یہ افقی دروازے سے گزرے گی لیکن اب ہم ایسی صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں جب یہ کوانٹم سوئی ایسی سکرین سے گزرے گی جس کو پینتالیس ڈگری گھمایا جائے اس طور دروازہ یا تو پینتالیس ڈگری کے رخ پر ہوگا یا پھر ایک سو پینتیس ڈگری کے رخ پر جیسا کہ درجہ ذیل تصویر میں دکھایا گیا ہے سوال یہ ہے کہ اگر کوانٹم سوئی امودی پوزیشن میں حرکت کرتی ہے اس قسم کی سکرین کے سامنے آ جائے تو ایسی صورت میں کیا کرے یہ سوئی دوبارہ دو دروازے دیکھتی ہے تاہم افکی اور امدی سمت میں ہونے کی بجائے یہ پینتالیس ڈگری اور ایک سو پینتیس ڈگری پر مبنی ہوئے ہیں چونکہ کوانٹم سوئی امودی پوزیشن میں مزید حرکت نہیں کر سکتی اس کے پاس دو انتخاب ہوں گے یا تو پینتالیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے یا پھر ایک سو پینتیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے ایسی کوئی ترجیح نہیں ہے جو سوئی کی رہنمائی کرے کہ کون سا دروازہ چننا ہے نتیجہ یہ ہے کہ یہ کوانٹم سوئی کسی بھی دروازے سے گزر سکتی ہے ایسی صورت میں پچاس فیصد امکان ہے کہ یہ پینتالیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے گی اور پچاس فیصد امکان ہے کہ یہ ایک سو پینتیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے گی اگر سوئی کی پوزیشن میں حرکت کر رہی ہے اسکرین کے قریب آتی ہے تو یہ بھی صورتحال پیدا ہوگی کہ ایک بار پھر پچاس فیصد امکان ہوگا کہ یہ پینتالیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے گی اور پچاس فیصد ہی امکان ہوگا کہ یہ ایک سو پینتیس ڈگری پر مبنی دروازے سے گزرے گی اس بات کو اس طرح سے بیان کیا جا سکتا ہے کہ اگر یکساں سمت عمودی یا افقی والی سوئی ایک بڑی تعداد میں سکرین سے گزر رہی ہوں تو پچاس فیصد چھوئیاں پینتالیس ڈگری پر مبنی دروازے سے اور پچاس فیصد چھوئیاں ایک سو پینتیس ڈگری پر ہم اپنی دروازے سے گزریں گی ایسی کوانٹم سوئی چاہے ہم سکرین کو کتنا ہی گھمائیں پانچ ڈگری دس ڈگری ستر ڈگری یا اسی ڈگری سکرین میں سے گزر جائیں گی فرق صرف امکان کا ہوگا مثال کے طور پر آئیں اس سکرین پر غور کریں جو دس ڈگری گھومتی ہے اس صورت میں افقی دروازے دس ڈگری اور عمودی دروازے ہنڈرڈ ڈگری پر ہوگا ایک سیدھی سوئی تین فیصد امکان کے ساتھ دس ڈگری پر دروازے سے اور ستانوے فیصد امکان کے ساتھ ہنڈریڈ ڈگری پر دروازے سے گزرے گی یہ امکانات بل ترتیب ٹونٹی ڈگری اور ایک سو دس ڈگری پر مبنی دروازوں کے لیے بارہ اور اٹھاسی فیصد ہو جائیں گے ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ تجربہ اس صورت میں بھی درست ہوگا اگر ہم سکرین کو گمانے کی بجائے سوئی کو گمائیں اس طرح مثال کے طور پر پینتالیس ڈگری پر موجود سوئی جو ایک ایسی سکرین سے گزرتی ہے جس میں دروازے عمودی اور افکی سمت میں موجود ہیں تو اس سوئی کی عمودی دروازے پر افکی دروازے سے گزرنے کا امکان پچاس فیصد ہے اگر ہم غور کریں تو یہ صورتحال کافی پر اسرار اور عجیب ہے سب سے حیرت انگیز بات تو یہ ہے کہ سوئی کی سمت بندی میں کوئی معروضیت نظر نہیں آتی سکرین میں دروازے کی سمت بندی پیمائش کے آلے کے طور پر کام کرتی ہے سوئی کی سمت کا تیین کرتی ہے ایک عام سوئی اگر ایک مقصود سمت میں موجود ہو تو سکرین میں موجود دروازے کی کوئی بھی سمت ہو سوئی کی سمت پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا لیکن ایک کوانٹم سوئی کی سمت کا دارو مدار دروازے کی سمت پر ہوتا ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پیمائش کیے بغیر ایسی سوئی کی سمت کے بارے میں بات کرنا معنی رکھتا ہے یہ سادہ مگر بہت گہرا سوال ہے جس نے بیسویں صدی کے عظیم ترین سائنسدانوں ایلبرٹ آئنسٹائن نیلز بونز کے درمیان معروضی حقیقت کے سوال پر ایک طویل بحث کا آغاز کیا اور یہ بحث آج تک جاری ہے اس کے بارے میں مزید بعد میں بات کریں گے اگر ایسی سوئی موجود ہو تو کیا نتائج آخذ کیے جا سکتے ہیں حیرت انگیز طور پر بہت سے کوانٹم مکینکس اثرار اس سادہ لیکن بظاہر غیر حقیقی سیٹ اپ کے ذریعے سمجھنے اور سمجھائے جا سکتے ہیں لیکن سب سے پہلے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا کوئی قدرت میں ایسی مثال ہے جو اس تصوراتی کوانٹم سوئی کی طرح برتاؤ کرے ایک ایسی سوئی جو اوپر زیر بحث رویے کو واضح طور پر دکھاتی ہو جیسا کہ پہلے کہا گیا ہے ہمیں یقینی زندگی میں ایسی سوئی کا سامنا نہیں ہوتا یہ سچ ہے کیونکہ سوئی جیسی بڑی چیز کو عام طور پر نیوٹن کے قوانین کے مطابق مناسب طریقے سے بیان کیا جاتا ہے اور ایسی اشیاء کی کوانٹم رویے کو صرف ان حالات میں ہی ظاہر کیا جاتا ہے جو بعد کے مضامین کے موضوع ہے کوانٹم رویے کی نمائش ان اشیاء سے ہوتی ہے جو چھوٹی یعنی ایٹم کے سائز کی یا اس سے بھی چھوٹی ہوتی ہیں یہاں میں ایک انتہائی سادہ مثال پیش کرتا ہوں ایک واحد فوٹون پولرائزیشن کی حالت کے ساتھ ایک فوٹون کی پولرائزیشن کی سمت کوانٹم سوئی کی سمت بندی کی طرح ہے اور پولرائزیشن بیم سپلٹر دو باہمی طور پر کھڑے دروازے کے ساتھ سکرین کے مساوی ہیں آئیں کوانٹم مکینک پیشن گوئیوں سے وابستہ چونکا دینے والے نتائج پر بحث کرنے سے پہلے اس سسٹم کو سمجھیں روشنی لہروں پر مشتمل ہوتی ہے سمندری لہروں کی طرح اتار چڑھاؤ پر مشتمل لہریں عام طور پر روشنی مختلف رنگوں پر مشتمل ہوتی ہے ہر رنگ کسی حد تک مختلف خصوصیات کی لہر سے مطابقت رکھتا ہے روشنی کی لہروں کی ایک ایسی خصوصیات پولرائزیشن ہے لہر کی پولرائزیشن کو لہر کی سمت کے طور پر بیان کیا جاتا ہے مثال کے طور پر سمندر میں آنے والی لہر کی پولرائزیشن عمودی سمت میں ہوگی روشنی کی پولرائزیشن سمت روشنی کی کرن کے عمودی سمت میں تمام ممکنہ سمتوں میں ہو سکتی ہے قدرتی روشنی کے ذرائع جیسے سورج کی روشنی کے ساتھ ساتھ بہت سے مصنوعی ذرائع جیسے لائٹ بلب پولرائزیشن کی بے ترتیب سمتوں کے ساتھ روشنی خارج کرتے ہیں اب ہم روشنی کی کرن کے بجائے ایک فوٹون پر غور کرتے ہیں جس طرح مادی اشیاء ایٹم سے بنی ہے اسی طرح روشنی کو فوٹون پر مشتمل سمجھا جاتا ہے ایک واحد فوٹون کسی خاص رنگ کی روشنی کی سب سے چھوٹی مقدار ہو سکتی ہے فوٹون کی ایک خاصیت پولرائزیشن ہے ایک فوٹون کی پولرائزیشن کی سمت واضح طور پر سوئی کی سمت بندی سے مماثلت رکھتی ہے ہماری اوپر دی گئی مثال میں ایک سکرین کا کردار جس میں دو دروازے ہیں بیم سپلٹر کے ذریعے ادا کیا جاتا ہے یہ عام طور پر ایک کرسٹل پر مشتمل ڈیوائس ہوتی ہے جو ایک مخصوص سمت کی پولرائز فوٹون کو گزرنے دیتا ہے اس طرح عمودی سمت میں پولرائز فوٹون پولورائزنگ بیم سے سیدھا گزر جاتا ہے جس کی, کی سمت میں پولورائز فوٹون نائنٹی ڈگری پر مڑ جاتا ہے بلکل کوانٹم سوئی کی طرح امودی یا افکی سمت میں پولورائز فوٹون جسے پینتالیس ڈگری گھمائے ہوئے پولورائز بیم اسپلٹر سے گزرتے ہیں تو پینتالیس ڈگری یا ایک سو پینتیس ڈگری پولورائزیشن کے ساتھ نمودار ہوتا ہے فوٹون کے اس رویے سے وابستہ فلسفانہ نتائج بہت گہرے ہیں یہ سادہ نظام واضح طور پر ظاہر کرتا ہے کہ فوٹون کی پیمائش کرنے والے آپریٹس یعنی پولرائز بیم سپلٹر کی سمت بندی کی ترتیب پر منحصر ہے یہ ایک انتہائی حیران کن نتیجہ ہے اور ہمارے وجدان کے سراسر مخالف ہے مثال کے طور پر ایک پینسل اگر ایک رخ میں کھڑی ہے اور یہ اس بات پر بالکل منحصر نہیں کہ پینسل کو دیکھنے کے لیے کیا آلات استعمال کیے جاتے ہیں یہ پینسل ہمیشہ اسی رخ میں کھڑی دکھائی دے گی اس طور ہم پینسل کے کھڑے ہوئے رخ کے ساتھ ایک حقیقی وابستگی کر سکتے ہیں لیکن ایک کوانٹم سسٹم جیسے ایک واحد فوٹون سے وابستہ پولرائزیشن کے بارے میں یہ درست نہیں فوٹون کی پولرائزیشن کی سمت کا دارومدار مدار اس بات پر ہے کہ اس کو ماپنے کے آلے یعنی بیم سپلٹر کی سمت کیا ہے ماپنے کے آلے کی سمت بندی پر تجرباتی نتائج کا انحصار معمول کی کلاس کی وضاحت اور کوانٹم تفصیل کے درمیان ایک بہت اہم فرق ہے اگر ہم اب تک کی گئی تفصیل سمجھ پائے ہیں تو کوانٹم مکینک سے وابستہ اسرار کو سمجھنا ممکن ہو جاتا ہے یہ اگلے مضمون کا موضوع ہوگا